Assalamu alaikum everybody. I hope that I am audible. Let's start with my brief introduction. My name is Dr. Ifza Batul and I am the graduate of Rawalpindi Medical College. After my graduation, I appeared in CSS 2019 and luckily I cleared it in my first attempt. And I am a CSP officer from the information group and I am from 48th Common Training Program. अच्छा, आज जो हमारा डिस्कशन का एजेंडा है या थिंग विच वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे, इसमें सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हमने बात करनी है अबाउट पॉलिटिकल साइंस। लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बात हम ऑप्शनल्स के बारे में करेंगे कि ऑप्शनल्स एग्जैक्टली क्या होते हैं या ऑप्शनल्स क्यों इतने ज़रूरी होते हैं कि हमारी जो डिस्कशन का फोकस है 5 या 6 साल से जब हम देखते हैं तो स्पेसिफिकली ऑप्शनल ओरिएंटेड हो गया है। ऑप्शनल्स किस तरह आपका ग्रुप सिक्योर करवाते हैं या ऑप्शनल्स आपकी एलोकेशन के अंदर कितना हेल्प आउट करते हैं। अगर आप CSS की जो है वो तमाम की तमाम निटी ग्रिटी में जाएं तो उसमें आपको पता चलता है कि आपके 6 कंपल्सरीज और 6 ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं। कंपल्सरी ये जो आपके लाजमी मज़ामीन होते हैं उनके अंदर आपका मार्जिन इतना ही होता है कि आप तमाम लोग तकरीबन एक ही लेवल के ऊपर compete कर रहे होते हैं विद +-10-20 मार्क्स, क्योंकि वहाँ पे आपकी एसए हो, प्रेसी हो, पाकिस्तान अफेयर हो, करंट अफेयर हो, इस्लामिक स्टडीज़ हो, दे ऑल आर द सेम सब्जेक्ट्स और आपने सेम पेज पे प्रिपेयर किए होते हैं और उसमें आपके टॉपिक्स भी समवट सेम होते हैं। बट जब आप ऑप्शनल्स के ऊपर आते हैं तो ऑप्शनल्स आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट एंड दे आर वेरी डिसिसिव। जब आपके फ्यूचर की बात आती है तो ऑप्शनल्स बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर आप देखें तो एक CSS एस्पायरेंट की लाइफ के अंदर 3 फेजेस होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं, यू आर एस्पायरिंग फॉर द एग्ज़ाम। उसके बाद आप एक रिटन एग्ज़ाम देते हैं जिसमें आपके 12 मज़ामीन होते हैं और जब आप उन 12 मज़ामीन को क्लियर करते हैं, क्वालिफाई करते हैं, अपना एक रिक्वायर्ड एग्रीगेट बनाते हैं तो आप रिटन क्वालिफायर कहलाते हैं। उसके बाद द नेक्स्ट फेज इज़ कि आपका इंटरव्यू एंड अलॉन्ग विद इट आपका जो साइकोलॉजिकल है एंड ऑल दोज फेजेस। उसके बाद एक फाइनल मेरिट लिस्ट के मुताबिक आपकी एलोकेशन होती है एंड देन आप CSP कहलाते हैं। सो हियर आर द 3 फेजेस। व्हाई ऑप्शनल्स आर इम्पॉर्टेंट? आपने अगर रिज़ल्ट स्टैटिस्टिक्स देखे हों तो आप अक्सर देखते हैं कि जब अक्टूबर में रिज़ल्ट आया तो उसमें 376 लोग, 350 लोग, इतने लोग थे कि जो रिटन क्वालिफायर थे और फिर तमाम लोगों ने इंटरव्यू की तैयारी शुरू कर दी। बट जब कुछ माह बाद एक फाइनल रिज़ल्ट आता है तो उस पर लिखा होता है कि 214 और 217 आर द एलोकेटेड वंस। अब वो बाकी लोग कहाँ गए? उन लोगों ने वो जो सारी रेस थी, वो गेम थी, उसमें से वो क्यों निकल गए? बेसिकली एस्पायरेंट से क्वालिफायर और क्वालिफायर से CSP बनने के अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो आपके ऑप्शनल्स होते हैं। अगर आप कोई गलत ऑप्शनल चूज़ कर लेते हैं तो उसकी वजह से आपका वो जर्नी क्वालिफायर टू CSP नहीं बल्कि क्वालिफायर टू बैक एस्पायरेंट हो जाता है। क्यों? अगर आप देखें तो ऑप्शनल्स इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि ये आपकी अपनी चॉइस होती है। अब आपको किस बेसिस पे अपने ऑप्शनल्स चूज़ करने चाहिए? द फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट थिंग इज़ योर बैकग्राउंड नॉलेज। लेकिन देर आर ओनली अप्रॉक्सीमेटली 10 to 15% पीपल के जो CSS का इम्तिहान देते हैं और उन लोगों के बैकग्राउंड के सब्जेक्ट्स उनके ऑप्शनल्स के साथ इंटीग्रेट करते हैं। रेस्ट ऑफ द पीपल आर दोस्त कि जिनके जेनेरिक बैकग्राउंड होते हैं और वो किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट के अंदर नहीं होते, तो उनको अपने सब्जेक्ट बड़े वाइजली चूज़ करने होते हैं। थर्ड थिंग या सेकंड थिंग इज़ कि आपने उस सब्जेक्ट का सिलेबस देखना होता है। सिलेबस इज़ रियली वेरी इंपॉर्टेंट। क्यों सिलेबस इंपॉर्टेंट है? सिलेबस इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि आपने एक नहीं 12 इम्तिहान देने हैं और आपने हर एक को इंडिविजुअली पास करना है। नो मैटर आप किसी में 90 नंबर ले लें और किसी दूसरे में अगर आपके 30 से कम नंबर आ गए हैं, 30 नंबर आ गए हैं, तो देन आपका वो पासिंग मार्क्स, आपके वो 90 नंबर किसी काम के नहीं है। आपने तमाम मजमून पास करने हैं। तो सेकंड थिंग इज सिलेबस। थर्ड थिंग इज़ ऑल्सो रियली वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने उस सब्जेक्ट की हिस्ट्री देखनी होती है। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन आपके साथ एग्जामिनर रिपोर्ट्स के ज़रिए और अपने पास्ट पेपर्स एंड द रिजल्ट के ट्रेंड्स के ज़रिए कम्युनिकेट करता है। अगर हम उन ट्रेंड्स को देखें तो हमारे पास एक ट्रेजेक्ट्री आती है जिसकी बेसिस पे आप डिसाइड करते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट हिट होता
होता है कौन सा सब्जेक्ट फ्लॉप हुआ। नाउ व्हाट इज हिट एंड फ्लॉप, जब हम इसकी बात करते हैं तो इसके अंदर आप और आपका फ्रेंड, आपका फेलो, आपका कलीग, आप लोग तैयारी कर रहे हैं, लेकिन आप एक ऐसा सब्जेक्ट ले लेते हैं कि जिसके अंदर उतनी ही तैयारी के साथ आप एवरेज 65 या 70 नंबर ले रहे हैं, जबकि आपका जो फेलो है, ये आपका जो कलीग है, वो उसी तैयारी के साथ अगर 40 या 35 नंबर ले रहा है, तो आप खुद देखिए कि कितना बड़ा डिफरेंस आता है। जब हम इस डिफरेंस की बात करते हैं तो फिर उस डिफरेंस की वजह से ना सिर्फ एलोकेशन के ऊपर सवालिया निशान बन जाता है, बल्कि उसके साथ साथ आपका ग्रुप भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चनेबल हो जाता है। अच्छा, तो इसी ऑप्शनल के कॉन्टेक्स्ट में आते हैं हम पॉलिटिकल साइंस की तरफ। सबसे बड़ी डिबेट है इंटरनेशनल रिलेशंस वर्सेस पॉलिटिकल साइंस, और इसका जवाब मैंने हर फोरम पे ये दिया है कि आप अपना कैलिबर देखिए, व्हाट टाइप ऑफ स्टूडेंट यू आर। जब हम बात करते हैं इंटरनेशनल रिलेशन की, तो उसके अंदर हमारे पास जो नेक्स्ट चीज़ आती है वो ये आती है कि इंटरनेशनल वर्ल्ड के अंदर थिंग्स आर चेंजिंग विद द ब्लिंक ऑफ एन आई। आप पाकिस्तान या यूएस के कॉन्टेस्ट के अंदर, या यूएस का और अफगानिस्तान का कॉन्टेस्ट जब आप 2019 में मैं पेपर दे रही हूँ, वो अगर मेरे नोट से आप देखें और आज का देखें तो आपको बहुत बड़ा डिफरेंस नज़र आएगा। द थिंग इज दिस दैट इंटरनेशनल रिलेशन बड़े डायनामिक होते हैं। आपको चेंजिंग डायनामिक्स के साथ अगर तो आप अपनी पेस पकड़े हुए हैं, अगर आपको हर एक चीज़ का थ्योरेटिकल कॉन्टेक्स्ट पता है तो वेल आप हैड, अदरवाइज पॉलिटिकल साइंस इज अ गोल्डन सब्जेक्ट बच्चों। ज़रा मैं पॉलिटिकल साइंस की अगर डिटेलिंग पे जाऊँ तो ये 200 नंबर का मजमून है और मेजॉरिटी इस सब्जेक्ट को लेती है। पॉलिटिकल साइंस, अब आप अगर इसकी वन लाइनर लेमैन लैंग्वेज में हम इसको बात करें तो हम रियासत के मुख्तलिफ असूल देख रहे हैं कि आपकी रियासत किस तरह चलाई जा सकती है। इसके अंदर अगर हम देखें तो एक तरफ आपका जो पेपर 1 है और दूसरी तरफ आपका पेपर 2 है। 1 by 1 दोनों पेपर्स की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले इसका जो एवरेज स्कोर है 200 में से वो 120 का है, एंड दैट इज़ रियली वेरी गुड स्कोर, और इसको एक्सपेक्ट किया जाता है कि इतना ही स्कोर आता है। सेकेंड थिंग इज कि इसकी स्टेबिलिटी, इसके अंदर अगर फिलोसोफर्स की बात है, प्लेटो है, अरिस्टोटल है, हॉब है, लॉक है, रूसो है, उन्होंने जो बात आज से कई बरस पहले की है वही बात आज भी मौजूद है। रेदर देन दैट कि हर नए दिन के साथ उनकी बात का कॉन्टेक्स्ट चेंज हो। अगर पेपर 2 के अंदर आपने आइन के बारे में बात करनी है, कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर बात करनी है, तो 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर्स वही हैं कि जो ऑलरेडी डिवाइस हुए हैं, अगर हम अमेंडमेंट्स को साइड अपार्ट कर दें तो। यानी कि इस तमाम बात का मकसद ये है कि आपका बड़ा स्टेबल कंटेंट है, आपको पता है कि आप ये चीज़ तैयार करके गए हैं तो वो पर्चे में आएगी। सेकेंडली, हमारे पास जो पास्ट पेपर्स हैं वो बड़े अच्छे ट्रेंड सेटर हैं पॉलिटिकल साइंस के। अगर हम इसके एमसीक्यूज पोर्शन से बात शुरू करें, बिकॉज आई बिलीव इन वन थिंग दैट ऑब्जेक्टिव पेपर इज ऑल्सो रियली वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि वो आपका मेजर चंक बना रहा होता है। तो इसके जो एमसीक्यूज हैं उनके अंदर रेपिटेशन बहुत ज़्यादा है। अगर हम रेपिटेशन की बात करें तो अगर आप 2000 से 2020 से 21 तक के ऑब्जेक्टिव पेपर्स करें तो उनमें से आप सक्सेसफुली 17 मार्क्स जो हैं वो गेन कर सकते हैं। नाउ कमिंग टूवर्ड द सिलेबस डिटेल्स, तो इसके 2 पेपर हैं, पेपर 1 एंड पेपर 2। 100 नंबर के इसके पेपर हैं। दोनों पर्चों में 20-20 नंबर के एमसीक्यूज और 80 मार्क्स का आपका सब्जेक्टिव पेपर होता है। फिर हर एक पेपर के अंदर पार्ट ए और पार्ट बी की तकसीम है। अगर हम पेपर ए की बात करें, व्हेन वी टॉक अबाउट द पॉलिटिकल साइंस पेपर 1, तो उसके अंदर आपका जो पार्ट ए है जिसको हम फिलोसोफर पार्ट कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप लोगों ने सुना होगा कि सोक्रेटिस है, प्लेटो है, उसके बाद हम कहते हैं कि अरिस्टोटल है, हॉब है, लॉक है, रूसो है। अब जब हम इन तमाम चीज़ों को देखते हैं तो देन हमारे पास जो नेक्स्ट चीज़ आती है वो ये आती है कि दैट इज़ अ वेरी डिफरेंट थिंग इन अप टू सम एक्सटेंट, कि जब आपका पेपर 1 है उसके अंदर आपका जो पहला है उसमें आप किसी भी फिलोसफर की बात करेंगे। मैं इसको और आसान कर देती हूँ। फॉर एग्जांपल, आप ये कहते हैं कि प्लेटो ये कहता है कि हमारे पास जो स्टेट है, जो रियासत है, वो इन चीज़ों के ऊपर मुश्तमिल होनी चाहिए। रियासत चलाने वालों के अंदर ये तमाम जो हैं वो खूबियाँ मौजूद होनी चाहिए, या इस तरह की बहुत सारी चीज़ें। अब जो इसी पेपर 1 का पार्ट बी है,
अब मैंने आपको कहा प्लेटो स्टेट पे ये बात करता है, आप कहें कि मैडम व्हाट इज स्टेट, तो वो आपका जो पेपर 1 का पार्ट बी है वो मेजर चंक कवर करता है कि जिसके अंदर हम बात करते हैं बेसिक्स पॉलिटिकल साइंस के जो बेसिक कंसेप्ट हैं, लाइक स्टेट क्या है, जस्टिस क्या है, लॉ क्या है, लिबर्टी क्या है। क्योंकि जब हम बात करेंगे कि जेएस मिल जो है वो फलानी चीज़ पे बात करता है, तो फिर आप उसकी लिबर्टी को किस कॉन्टेक्स्ट में लेकर आएंगे। यहाँ पे इस पर्टिकुलर पर्सपेक्टिव के अंदर जब हम चीज़ों को देखते हैं तो पेपर 1 की ये डिटेलिंग है। पेपर 1 के अंदर मेरा ये तरीकाकार होता है कि मैं उसके पार्ट ए और पार्ट बी दोनों को साथ लेकर चलती हूँ, क्योंकि जिस दिन मैं पढ़ाती हूँ कि प्लेटो की स्टेट ये है, तो उस दिन मैं ये भी बताती हूँ कि व्हाट एक्चुअली इज स्टेट, और स्टेट किन किन चीज़ों के ऊपर बेस करती है, स्टेट के एलिमेंट्स क्या होते हैं, स्टेट के फिजिकल एलिमेंट्स कौन से होते हैं, टैंजिबल कौन से होते हैं, इनटैंजिबल कौन से होते हैं, स्टेट सोसाइटी से डिफरेंट किस तरह होती है, स्टेट और गवर्नमेंट का फ़र्क क्या होता है। क्योंकि आप इस तरह जब कनेक्टिविटी के साथ चीज़ों को लेके चलते हैं तो आपके लिए चीज़ें बड़ी आसान हो जाती हैं। उसके बाद आपका जो पेपर 1 है या पेपर ए है या बी है, उसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो बड़ा आपस में ओवरलैप करते हैं और उसके अंदर आपका एज कम्पेयर टू पेपर 2 या पेपर बी ज़्यादा अच्छा स्कोर आता है। उसके अंदर अब जो हम किताब की बात करें तो अब मैं आपको बताऊं कि हमारे पास जो रिकमेंडेड किताब है जो फिलोसोफर्स का पार्ट है, उसके लिए हमें एफपीएससी कहती है कि आप जूथ हार्मन को फॉलो करें। जूथ हार्मन की जो किताब है, इसी किताब की बिल्कुल आपको एग्जैक्ट रेप्लिका मिलेगा बट विद हेडर्स। जूथ हार्मन की किताब का मसला ये है कि इसने हेडिंग्स और सब हेडिंग्स नहीं दी। स्टूडेंट एक फ्लो में पढ़ता जाता है, लेकिन हेडिंग्स और सब हेडिंग्स उसको याद करना, कैची लगना आसान होती हैं। इसलिए मैं ये किताब स्टूडेंट्स को इसका बिल्कुल एग्जैक्ट रेप्लिका विद हेडर्स इज सेजेस ऑफ एजेस बाय असलम चौधरी, वो मैं बच्चों को कहती हूँ कि आप अगर लेना चाहते हैं तो ले लें, बट अगर आप किताब नहीं भी लेते, मैं आपको अपनी स्लाइड्स अलॉन्ग विद इट आपको जो मटेरियल प्रोवाइड करती हूँ दैट इज सफिशिएंट इनफ। बट कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो कंफर्टेबल होते हैं कि हम किताब लेकर पढ़ें या हमारे पास किताब होनी चाहिए रादर देन दैट कि वो किसी डिजिटल स्क्रीन पे पढ़ रहे हैं। उसके बाद जो हमारा पेपर बी पार्ट है उसके ऊपर भी एफपीएससी हमें कहती है कि आप मजरुल हक की किताब को फॉलो करें, लेकिन मजरुल हक की किताब के साथ साथ उसका थोड़ा सा ईजियर वर्जन है कि जो मोहम्मद सरवर की इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल साइंस है, तो इसलिए मैं अपने स्टूडेंट्स को इसको भी थोड़ा बहुत रिकमेंड करती हूँ कि हम इसमें से कुछ चंक कर लेते हैं। पॉलिटिकल साइंस के हवाले से एक बहुत बड़ा मसला स्टूडेंट को जो होता है वो कहता है कि जी बहुत ज़्यादा सिलेबस है। अब बहुत ज़्यादा सिलेबस है। एक बात अगर हम नोट करें तो हम अपनी जो प्रेडिक्टेबिलिटी है एफपीएससी या फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के साथ वो उसके पास्ट पेपर से लगाते हैं। 2016 में बहुत सारे ऐसे मज़ामीन थे कि जिनका सिलेबस तो चेंज हुआ मगर उसने पेपर को चेंज किया, सिलेबस की हद तक उसने उन चीज़ों को नहीं छेड़ा। मैं दोबारा रिफ्रेज करती हूँ, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, साइकोलॉजी, इन मज़ामीन का सिलेबस 200 वाले ही रहा कि जो 2016 से पहले तरतीब चल रही थी। लेकिन जब पर्चे की नौयत को हम देखते हैं तो उसके अंदर वो बड़ा टची हो गया। फॉर एग्जांपल पॉलिटिकल साइंस के अंदर उसने अपने जो फिलोसोफर्स हैं उनके कॉन्टेक्स्ट के अंदर हमें पता है कि हमने वेस्टर्न फिलोसोफर जो करने हैं उसमें प्लाटो है, अरिस्टोटल है, मैकावली है, हॉब है, लॉक है, रूसो है, जर्मी बेंथम है, जॉन स्ट्राउट मिल है, ये हमारे पास कार्ल मार्क्स है। तो ये हमारे पास वो नाम है कि जिनको हमने करना होता है। फिर हम अगर मुस्लिम फिलॉसफी की तरफ आते हैं तो हमें पता है वो 4 नाम के जिनको हमने प्रिपेयर करना है, क्योंकि उनसे हटके हमारा पेपर आता ही नहीं। तो इसलिए पॉलिटिकल साइंस के हवाले से जो मिसकंसेप्शन है, सिलेबस के अंदर आपको बहुत कुछ चीज़ें इन लिस्ट मिलेंगी, लेकिन जो टीचर्स का ये मानना है कि सिलेबस के अंदर फॉर एग्जांपल अगर राना डेस्कार्टेस की नाम है या और लोगों के नाम है जो फिलोसफर्स हैं तो उनकी फिलोसफीज हैं, बट पॉलिटिकल साइंस के अंदर हमने उन फिलोसफीज को फोकस करना है, उन फिलोसफर्स को फोकस करना है कि जो रियासत के बारे में बात करते हैं, जो स्टेट के ऊपर बात करते हैं, जो पॉलिटिक्स के ओरिएंटेशन के ऊपर बात करते हैं। सो इस तरीके से हमारा जो पेपर 1 है, मैं उसको अगर रिपीट करूं तो उसका पार्ट ए एंड पार्ट बी है। पार्ट ए इज जो कि फिलोसफर्स के साथ डील करता है और पार्ट बी जो है वो बेसिक्स ऑफ पॉलिटिकल साइंस है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि स्टेट क्या है, स्टेट की डेफिनेशन क्या है, जस्टिस क्या होता है, लॉ क्या होता है, लॉ की टाइप्स कौन सी होती हैं, ये वो चीज़ें हैं कि जो हम उसके पार्ट बी में डिस्कस करते हैं। नाउ कमिंग टूवर्ड द पेपर नंबर 2। पेपर नंबर 2 के अंदर अगर हम देखें तो उसमें हमारे 2 पार्ट हैं, जिसमें आपके 20 नंबर के एमसीक्यूज हैं, 10 नंबर के एमसीक्यूज फ्रॉम पार्ट ए एंड 10 नंबर के एमसीक्यूज फ्रॉम पार्ट बी।
اب جو پارٹ اے ہے وہ آپ کا 30 نمبر کا ہے، جس میں 10 کے ہم نے MCQs نکال لیے، پیچھے بچے 20 نمبر، یعنی کہ اس میں 2 سوال ہیں جن میں سے آپ نے ایک کرنی ہے۔ وہاں پہ آپ کے کانسٹیٹیوشنز آتے ہیں۔ اب ایک اور بات، پیپر 2 کو دیکھتے سار اسٹوڈنٹ کہتا ہے ہم کانسٹیٹیوشنل لا بھی اس کے ساتھ نہ رکھ لیں۔ لیٹ برسٹ دس میتھ، کوئی سبجیکٹ کسی کے ساتھ اوور لیپ نہیں کرتا۔ آپ اگر ایگزامینر رپورٹ دیکھیں تو انٹرنیشنل ریلیشن پیپر 2 میں فیل ہونے والوں کی فہرست کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ لوگ اس کو کرنٹ افیئر کے پیپر جیسا ٹریٹ کرتے ہیں۔ ہر پیپر کی اسینس اپنی ہے، اگر ان پیپرز وہ اوور لیپ کر رہے ہیں یا سیم ہیں تو وائی دے آر ڈفرنٹ سبجیکٹس۔ سملرلی جب ہم کانسٹیٹیوشنل لا اور پولیٹیکل سائنس پیپر 2 کی بات کرتے ہیں تو میں نے جب پڑھانا شروع کیا تو میں نے اس وقت یہ دیکھا کہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشنل اینڈ لیگل ہسٹری آر 2 ڈفرنٹ تھنگس۔ جب ہم کہتے ہیں کانسٹیٹیوشنل ہسٹری تو اس میں آپ کا 1956، 62، 73 ان کے درمیان کی ایونٹ، وہ تمام چیزیں آتی ہیں۔ جب ہم کہتے ہیں لیگل ہسٹری تو پھر ہم اس پہ بات کرتے ہیں ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی کی، اسٹیٹ ورسز ڈوسو کیس کی، LFO کی اور ان تمام باتوں کی کہ جو آپ کی لیگل بائنڈنگز ہیں۔ سملرلی جب آپ کانسٹیٹیوشنل لا کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ پھر USA کے کانسٹیٹیوشن کا اسٹرکچر اتنا امپورٹنٹ نہیں ہوتا جہاں جتنی کہ USA کی کیس اسٹڈیز ہوتی ہیں۔ لیگلسٹک اینڈ دا پولیٹیکل تھنگز آر ڈفرینٹ۔ آپ کی ریاست کے ادارے جو ہیں یہ آپ ان کا تضاد کرتے ہیں اگر آپ دونوں پرچوں کو ایک جیسا کر دیتے ہیں۔ آپ کی پولیٹیکل سائنس فار ایگزامپل آپ کی لیجسلیچر آپ کے قانون ساز ادارے کے بارے میں زیادہ بات کرتی ہے تو آپ کی کانسٹیٹیوشنل لا یا کوئی بھی لا آپ کے جو جوڈیشری ہے جو کہ کسٹوڈین ہے آپ کی پارلیمنٹ کا، اس کے بارے میں زیادہ بات کرتی ہے۔ ہمیں اپنے کنسیپٹس کو کلیئر کرنا ہوگا، اس لیے کسی بھی سبجیکٹ کے پیچھے کوئی دوسرا سبجیکٹ مت لیجیے۔ آپ اگر پاکستان اور US کا ریلیشن کر رہے ہیں کرنٹ افیئر کے اندر اور وہی انٹرنیشنل ریلیشن پیپر 2 میں کر رہے ہیں تو یہاں پہ آپ کے تھیوریٹیکل ڈومینز آتی ہیں، یہاں پہ پھر آپ کی اسٹیٹ جو ہے وہ آپ کی اینٹی کے طور پہ، وہاں پہ آپ کو اس تعلق کی کنورجنس اور ڈائیورجنس بتانی ہوتی ہے، تاریخ بتانی ہوتی ہے۔ تو اس بات کو خدا را سمجھیے کہ کسی سبجیکٹ کے پیچھے دوسرا سبجیکٹ نہ لے لیجیے کہ یہ تیاری ہماری اس میں آسانی ہو جائے گی، نو۔ اچھا، اس کے بعد جو پیپر 2 کا پارٹ اے ہے اس کے اندر مینلی یونائٹڈ کنگڈم اور یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کا کانسٹیٹیوشن ہم کرتے ہیں۔ اب کانسٹیٹیوشن میں ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ آپ آئین رٹ رہے ہوتے ہیں۔ آئین کے اندر جو بھی آپ آئین پڑھیں گے، انڈیا کا ہم پڑھیں گے، پاکستان کا پڑھیں گے، چائنا کا، اگر چائنا کے کچھ ہم ایک کمیونسٹ پارٹی دیکھ لیتے ہیں، ٹرکی کی گرینڈ نیشنل اسمبلی اگر ہم دیکھ رہے ہیں، فرانس کا 5th ریپبلک دیکھ رہے ہیں، یا UK US کا بات کر رہے ہیں، تو اس میں 10 سے 11 وہ ہیڈرز ہوتے ہیں کہ جن کو ہم نے پڑھنا ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل آپ کا سب سے پہلا ہیڈر اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی نیچر آف کانسٹیٹیوشن کیسی، آپ کا آئین ہے کیسا۔ پھر ہم کچھ ٹرمینالوجیز پہ جاتے ہیں کہ وہ فلیکسیبل ہے، وہ ریٹن ہے، وہ ان ریٹن ہے، اس میں پریزیڈنٹ کی کیا پاورز ہیں، پرائم منسٹر کی کیا پاورز ہیں، جوڈیشری کس طرح کام کری، آپ نے ان ڈومینز پہ کانسٹیٹیوشن کرنا ہوتا ہے۔ ہمارا جو پیپر 2 ہے یعنی کہ اس کا جو پارٹ بی ہے اس میں میجر چنک آپ کا پاکستان کا ہے۔ اب یہاں پہ میں نے جب اپنے اسٹوڈنٹس کو کہا کہ آپ اس کے اندر پاکستان افیئر کی کچھ کم ٹرمینالوجیز اس میں آتی ہیں اور کچھ ٹاپکس آتے ہیں جس میں پاکستان موومنٹ ہے۔ اب آپ پاکستان موومنٹ پاکستان افیئر میں بھی لکھ رہے ہیں اور پولیٹیکل سائنس میں بھی لکھ رہے ہیں۔ پاکستان افیئر کے اندر جب آپ لکھیں گے تو وہاں پہ آپ نے شاہ ولی اللہ کی ریلیجیس، کلچرل، سوشل، پولیٹیکل، اکنامک تمام ایونٹس لکھنے، بٹ وین یو آر کوٹنگ دا شاہ ولی اللہ ان دا پولیٹیکل سائنس then you are supposed to emphasize on the political movement, on the political events. یہ آپ کی کلیئرٹی آف تھاٹ ہونی چاہیے جب آپ پیپر کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ کس مضمون کا پیپر کر رہے ہیں۔ اس کے اندر پھر ہمارے پاس جو ہے وہ کچھ آپ کی جو انڈیپینڈنس موومنٹ کے لیے یا جو بھی ہمارے پاس تمام پاکستان موومنٹ کی کچھ ایونٹس ہیں وہ اس میں ہم کرتے ہیں۔ along with it اس میں پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ایک ڈیٹیل فارم میں ہے اور اس کے بعد اس کی امینڈمنٹ اسپیسیفکلی 18 امینڈمنٹ جو ہم ڈیولیوشن آف پاور کی بات کرتے ہیں، اس کی جتنے بھی ریپرکیشنز ہیں، اس کی جتنے بھی پرکس ہیں، جو بھی پریولیجز ہیں، ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ دین اس کے بعد اس پیپر کے اندر اس نے ایک ہیڈر دیا ہوا ہے جس کو ہم کہتے ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز، اور وہ بہت زیادہ کیچی ہیڈر ہے۔ اسٹوڈنٹ سمجھتا ہے کہ پتہ نہیں اب انٹرنیشنل ریلیشن کی کوئی بات ہوگی، اور اس میں پھر اس نے ٹاپک دیا ہوا ہے فارن پالیسی۔ فارن پالیسی از بیسیکلی دا فیس آف کنٹری، اور میں نے عبدالستار کی کتاب کا ایک ریویو میرے اپنے ہینڈ ریٹن ہے، وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو میں پرووائڈ کرتی ہوں، جو آپ کا ویسے فارن پالیسی آپ کا پاکستان افیئر، ایس اے، پولیٹیکل سائنس، یا بینگ اے اسٹوڈنٹ آف دا CSS یا بینگ دا اسپائرنٹ آف دا CSS آپ کا ہر جگہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔
اس کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ چیز آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ ہم اس کے پرٹیکولر پرسپیکٹو میں جب جاتے ہیں تو اس میں کچھ آرگنائزیشنس ہیں جس میں ہم کہتے ہیں SCO ہے یا SARC ہے. اب آرگنائزیشن آپ کی پاکستان افیئر میں بھی ہے, پولیٹیکل سائنس میں بھی ہے, بٹ وہاں پہ آپ نے ڈفرنٹ اینگل سے پریپیئر کرنی ہوتی ہے, یہاں پہ ڈفرنٹ اینگل سے پریپیئر کرنی ہوتی ہے. سو دیز آر دا پوائنٹس کہ جن کو ہم نے اسپیسیفکلی دیکھنا ہوتا ہے یا لے کے چلنا ہوتا ہے. اب جب ہم اس پیپر کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہمارے پاس جو ہے وہ SK کیلے کا کانسٹیٹیوشن کی کتاب ہے. میں کلاس میں آپ لوگوں کو دکھا دوں گی, ابھی وہ میرے پاس شاید نہیں ہے. SK کیلے کا کانسٹیٹیوشن ہے جس سے ہم USA UK کا پڑھتے ہیں. پاکستان کا جو پولیٹیکل ہسٹری ہے, پاکستان کی جو کانسٹیٹیوشنل ہسٹری ہے, اس کے اوپر اگر کوئی ماسٹر پیس ہے تو وہ ہمارے پاس حامد خان کی کتاب ہے کانسٹیٹیوشنل اینڈ پولیٹیکل ہسٹری. اینڈ دین اگر فارن پالیسی ہے تو وہ عبدالستار کی. اب بینگ اے سین وائس, مجھے پتہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہوں گے کہ میڈم نے تو یہاں پہ 7 کتابوں کے نام دے دیے, ہاؤ از اٹ پاسبل. ایک بات یاد رکھیے گا, یہ دس از اے کی نوٹ فرام مائی سائڈ کہ آپ کو جو فیڈرل پبلک سروس کمیشن ریکمینڈڈ کتابوں کی لسٹ دیتا ہے, ہم اس ڈر سے نہیں پڑھتے کہ یہ 12 سے 13 کتابیں ہم کس طرح کریں گے. آپ ایک بات ذہن نشین کر لیجئے کہ ہم نے وہ 12 سے 13 کتابیں نہیں کرنی ہوتی, ہم نے ان 12 سے 13 کتابوں میں سے 12 سے 13 ٹاپکس کرنے ہوتے ہیں. کیس اسٹڈی از کہ ہم اگر اسلامیات کو دیکھیں تو اس میں آپ دیکھتے ہیں انٹروڈکشن ٹو اسلام بائی ڈاکٹر حمید اللہ, پہلی کتاب لکھی ہوئی ہے. ناؤ دا تھنگ از کہ ہم جب انٹروڈکشن ٹو اسلام بائی ڈاکٹر حمید اللہ میں سے انٹروڈکٹری ریمارکس لیتے ہیں بیسک پلرس کے, پھر ہم چلتے ہیں کہ اسلام ایٹ دا کراس روڈ, اور اس میں سے آپ نے 4 وہ صفحے پڑھنے ہیں کہ جہاں پہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ماڈرن چیلنجز کون سے. سملرلی ان کتابوں کے اندر اب آپ جب عبدالستار کی کتاب دیکھیں تو وہ ٹیررزم پہ بھی بات کر رہے ہیں, وہ کشمیر کے اوپر بھی بات کریں, بٹ ہمارے پاس کون سی چیز امپورٹنٹ ہے, وہ ڈٹرمیننٹس آف فارن پالیسی اور پاکستان کی فارن پالیسی کے فیزز. سملرلی اب SK کیلے جو ہے وہ اپنی کتاب میں پتہ نہیں کس ملک کا کانسٹیٹیوشن لکھ رہا ہے, بٹ ہم نے اس میں سے اس کانسٹیٹیوشن میں سے بھی کون سی چیز پڑھنی ہے, دیٹ از دا امپورٹنٹ تھنگ. ہم اگر کسی بھی سائنٹسٹ کو, کسی بھی پولیٹیکل فلاسفر کو پڑھ رہے ہیں تو اس کے اندر ہم نے کون سی چیز کرنی ہے. سو دس از دا وے کہ جس طرح آپ نے اس کو لے کر چلنا ہے. سو دس از دا فائنل کنسنسس دیٹ پولیٹیکل سائنس از اے گولڈن سبجیکٹ. ایوریجلی 120 نمبر دیتا ہے, بہت اچھے طریقے سے پریپیئر ہو سکتا ہے. اٹس اے ریئلی ویری انٹرسٹنگ سبجیکٹ. آپ کو اس کی کتاب آسانی سے مل جاتی ہے, اور اس کا مٹیریل آپ کو آن لائن مل جاتا ہے. آپ کو اس کے کنسیپٹ کے اوپر کلیئرٹی ہو جاتی ہے. آپ اس سے شارٹ ٹائم میں ایک اچھے مارکس گین کر کے پریپیئر کر سکتے ہیں. اینڈ یہ بڑا انٹرسٹنگ سبجیکٹ ہے, یہ آپ کا انٹرسٹ نہیں لوز کرنے دیتا. آپ کو بہت ساری, فار ایگزامپل آپ جو ہیں ڈیلی بیسس کے اوپر, یا کبھی آپ کے گھر بات ہوتی ہے, کبھی آپ نے نئی نیوز لگایا, آپ کہتے ہیں ایوان کا اجلاس چل رہا ہے. یہ ایوان اور اس کا اجلاس, یہ نیشنل اسمبلی, یہ اسپیکر, یہ اپوزیشن, یہ کیبنٹ, یہ سینٹ, یہ لوور ہاؤس, یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں. جب آپ ان کے بارے میں سمجھ جاتے ہیں تو آپ کو بڑی انٹرسٹنگ لگنا شروع ہو جاتی ہیں چیزیں. آپ کی نیشنل پالیٹکس بڑی اسٹرانگ ہو جاتی ہے. آپ انٹرویو میں بات کر سکتے ہیں, آپ اپنے تمام کے تمام جتنے بھی شارپ ایریاز ان کو شارپن کر سکتے ہیں. سو پولیٹیکل سائنس از اے ریئلی ویری گڈ سبجیکٹ. جی, آپ جو لوگ مجھ سے انٹرنیشنل ریلیشن کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, آئی ایم ناٹ دا اتھارٹی کہ جو انٹرنیشنل ریلیشن کے اوپر بات کروں, کیونکہ میرا اپنا سبجیکٹ پولیٹیکل سائنس ہے. لیکن جہاں تک بات کریمنگ کی ہے تو انٹرنیشنل ریلیشن از این اپڈیٹڈ سبجیکٹ, جہاں پہ کریمنگ اپ ٹو سم ایکسٹینٹ آپ تھیوری کے اسٹرکچر کی تو کر سکتے ہیں لیکن اس کی اپلیکیبلٹی کی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں کہ جو کنسیپچولی کلیئر کرنی ہے تو کنسیپچولی آپ کو چیزیں کلیئر کرنی ہوتی ہیں, بٹ انٹرنیشنل ریلیشن کے اندر آپ کو کنسیپٹ کے ساتھ ساتھ اپلیکیبلٹی آف کنسیپٹ کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے, تو تب آپ کام جو ہے وہ بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں. نو میٹر آپ کا کنسیپٹ کتنا کلیئر ہے, انٹرنیشنل ریلیشن کے اندر جو سب سے زیادہ چیز اسٹینڈ آؤٹ کرتی ہے کہ ہاؤ یو اپلائی ٹو دا تھنگ. اٹس لائک دیٹ کہ یو نو دا فارمولا اینڈ دا ویلیوز آر ڈفرنٹ. ناؤ دا تھنگ از کہ آپ ان ویلیوز کو پٹ کر کے سولوشن کیسے نکالتے ہیں. سو اپنا کیلیبر دیکھ کے انٹرنیشنل ریلیشن کی طرف بھی جائیے. تو دیز آر دا پوائنٹس. ناؤ آئی ایم اوپن ٹو یور کوسچن. آپ کسی بھی بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں, سیشن کے حوالے سے جتنی بھی ڈیٹیلز ہیں آپ کو ہمارے پیج کے اوپر نمبر مل جائے گا. پلیز فیل فری ٹو کانٹیکٹ اینڈ آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو سی یو آل ان مائی کلاس. ون مور تھنگ, آل دوز ہو آر پلاننگ, اور یا جو پلان کریں گے اور جب بھی اس ویڈیو کو سنیں تو پلیز ایک بات یاد رکھیے گا کہ اف یو آر پلاننگ ٹو جوائن مائی سیشن تو آپ کو اس کے اندر ریگولرس رائٹنگ پریکٹس کرنی ہوتی ہے. آئی بلیو ان ون تھنگ کہ آپ لیکچر کہیں سے بھی لے سکتے ہیں, بٹ پلیز
آپ جب تک لکھتے نہیں ہیں, ایویلویٹ نہیں کرواتے. فار ایگزامپل آپ کسی مینٹور کے پاس کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ خود اس تمام کی تمام ایکسرسائز سے گزرا ہوتا ہے اور وہ آپ کو صحیح اور غلط کر کے دکھا سکتا ہے, وہ آپ کو بتا سکتا ہے کہ چیزیں ایسے نہیں ایسے. لیکچرز تو آپ کہیں سے بھی سن لیتے ہیں. سو آئی بلیو ان ون تھنگ, اور میں اس چیز کو اشور کرواتی ہوں. میرا لیکچر 2 پارٹس پہ جو ہے وہ ڈیوائڈ ہوتا ہے, جس میں پہلے لیکچر ہوتا ہے اینڈ دین اٹس فالوڈ بائی دا رائٹنگ پریکٹس. سو اف یو آر پلاننگ ٹو جوائن مائی سیشن, پلیز گیئر اپ, فولڈ یور سلیوز, کیونکہ آپ نے رائٹنگ پریکٹس کرنی ہے. کیونکہ آئی بلیو ان ون تھنگ کہ ہم نے صرف اور صرف سلیبس کمپلیٹ نہیں کرنا, اس کو پریپیئر بھی کرنا ہے. اچھا, بیچلر کے لیے اٹس ناٹ لائک کہ آپ کس چیز میں بیچلر کریں. آپ کا بیک گراؤنڈ کسی بھی میں بھی آپ کر سکتے ہیں. آپ اپنا انٹرسٹ دیکھیے. آپ کوئی بھی, اگر آپ کوئی ہارڈ کور اکنامکس میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ وہ لے لیجیے. آپ پولیٹیکل سائنس میں جاننا چاہتے ہیں آپ اس میں لے لیجیے. دا تھنگ از دس کہ آپ کا بیک گراؤنڈ از اے ڈفرنٹ. آپ کی جرنی تب اسٹارٹ ہوتی ہے کہ جب ہم اسٹارٹ کرتے ہیں, جب ہم اسپیسیفکلی چلتے ہیں ایک ایسے پرسپیکٹو کے اوپر کہ آپ جب CSS کی تیاری کرنے جا رہے ہیں, تو وہاں سے جو ہے وہ آپ کی چیزیں شیپ اپ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, سیشن آپ جوائن کر سکتے ہیں بچے. یہ جو اسی جو پیج ہے جہاں سے میں لائی ہوں, وہاں پہ آپ کو واٹس ایپ جو ہے وہ آئیکن نظر آئے گا, نمبر نظر آئے گا. ڈائریکٹلی وہاں پہ جائیے اور کانٹیکٹ کیجیے. ایڈمنسٹریشن کے آپ کو تمام کی تمام تفصیلات بتا دیں گے, کلاس ٹائمنگس, کلاس ڈیز, کلاس ڈیٹیلس, فی, along with it کسی بھی قسم کا آپ کا پرابلم ہوتا ہے تو یو کین ڈسکس ود این ایڈمنسٹریشن, دیٹ از دیئر ڈومین. اچھا, اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی ریگارڈنگ IR مینٹور, وی ہیو دا ٹیچر آف IR, وہ ان کا جو ہے وہ سیشن از ان پائپ لائن. آپ پلیز اسٹے ٹیون ٹو دا پیج, آپ کو پتہ چل جائے گا. جی, اس کے علاوہ آپ لوگوں کی کوئی بھی کیوریز ہیں پولیٹیکل سائنس کے لیے, آئی ہیو ریکمینڈیڈ کہ اگر آپ کتاب پیپر 1 کے لیے اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو آئی وڈ ریکمینڈ کہ آپ اس میں انٹروڈکشن جو ہے انٹروڈکٹری بک پولیٹیکل سائنس کی وہ مظہر الحق کی لے لیں. اس کے علاوہ سیجز آف ایجز بائی اسلم چودھری لے لیں, کیونکہ وہ بالکل جود ہارمن کی آپ کو ریپلیکا ہے. پیپر 2 کے اندر آپ نے کانسٹیٹیوشن کے لیے جو USA UK کا ہے تو پاکستان کا بھی وہیں سے کر لیجیے, SK کیلے. اور اس کے علاوہ آپ باقی جو کانسٹیٹیوشن ہیں ان کو پلیز آپ انٹرنیٹ سے دیکھ لیجئے. مسلم فلاسفرز جو ہیں ان کو آپ انٹرنیٹ سے بھی کر سکتے ہیں, یا پھر آپ اسلم چودھری کی کتاب ہے یلو کلر کی, آپ وہ بھی لے سکتے ہیں. سو دیز آر دا ریکمینڈیڈ بکس. بٹ دا تھنگ از کہ آپ کو لگ رہا ہوگا میڈم نے 6 کتابیں بتا دی ہیں, لیکن یہ 200 نمبر کا مضمون ہے, اور ان 6 کتابوں میں سے اگر آپ کاغذ گنے تو ہارڈلی آپ کے 250 سے 300 پیجز بنتے ہیں کہ جو آپ نے پڑھنے ہوتے ہیں. بٹ دا تھنگ از کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہاؤ ٹو ریڈ اے بک, سو دیٹ از ریئلی ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے جی. اگر آپ لوگوں کی کوئی اور کیوریز ہے تو آئی ایم اوپن ٹو اٹ, ادروائز دیٹ واز دا بیسک ڈسکشن اباؤٹ پولیٹیکل سائنس اینڈ دا آل تھنگس. ریگارڈنگ اگر آپ اشور کرنا چاہتے ہیں تو یو ہیو دا پریویس ہسٹری آف دا فیڈرل پبلک سروس کمیشن, جسٹ گوگل اٹ. آپ کو ایوریج پولیٹیکل سائنس کا اسکور, کیونکہ الٹیمیٹلی آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز بینگ این اسپائرنٹ ایک ایسا اسکور ہوتا ہے کہ جو آپ کو سیکیور کرے, جس کی رزلٹ میں آپ کی ایک ایلوکیشن جو ہے وہ کسی اچھے گروپ میں ہو جائے یا پھر آپ کی ایلوکیشن ہو جائے. تو اس کے لیے آپشنلز آر ریئلی ویری امپورٹنٹ. چوز وائزلی, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو میں نے اپنے آپشنلز کی وجہ سے ریگریٹ کرتے دیکھا, اور بہت سارے لوگوں کو ایک وائز چوائس آف آپشنلز کی وجہ سے ان کی مرضی کے گروپس میں جاتے دیکھے. ٹھیک ہے. سو دس از دا پوائنٹ. اگر آپ سو آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو سی یو آل ان مائی کلاس. ریگارڈنگ ڈیٹیل, اگر ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں, آپ تمام کی تمام ڈیٹیل لے سکتے ہیں. دس از اوور آفیشیل پیج, یو کین جوائن ہیئر. آپ کو وی آر بیسیکلی 1 click away. آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو سی یو آل ان مائی کلاس. تھینک یو سو مچ. اٹ واز ریئلی نائس انٹریکٹنگ یو. Best wishes to all of you. Stay blessed, stay happy and take care of yourself. Allah Hafiz.